السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بسم اللہ الرحمن الرحیم یا مقلب القلوب ثبت کل بھی اللہ دینی کا اے دلوں کو پھیرنے والے تو میرے دل کو اپنے دین پر ثابت قدم رکھنا آج ہم پڑھیں گے سورہ عل عمران کا شان نزول اور تاریخی پس منظر سورہ عل عمران مدنی صورت ہے اور ال عمران کا مطلب ہے عمران کی اولاد یہ قرآن مجید میں تیسرے نمبر کی صورت ہے اور یہ تیسرے اور چوتھے پارے میں موجود ہے اس صورت میں دو سو آیات تین ہزار پانچ سو تین الفاظ اور چودہ ہزار چھ سو پانچ حروف ہیں اس صورت میں ایک مقام پر آل عمران کا ذکر آیا ہے جس کو علامت کے طور پر اس کا نام قرار دیا گیا یہ ذہن میں رکھیں کہ عمران تین گزرے ہیں ایک حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت ہارون علیہ السلام کے والد دوسرا حضرت مریم علیہ السلام کے والد اور تیسرا حضرت ابو طالب یعنی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد مگر مختلف محققین اور تفاصیر کی تحقیق کے مطابق آل عمران سے مراد اس صورت میں آل عمران سے مراد حضرت مریم علیہ السلام کے والد ہیں جن کا پورا واقعہ اس میں موجود ہے لیکن ابن عباس انہوں نے نقل کیا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں آل ابراہیم ہوں اور علی آل عمران ہیں اس صورت کا تاریخی پس منظر یہ ہے کہ سورہ بکرہ میں اس دین حق پر ایمان لانے والوں کو جن آزمائشوں مصائب اور مشکلات سے قبل از وقت متنبع کر دیا گیا تھا وہ پوری شدت کے ساتھ پیش آ چکی تھیں جنگ بدر میں اگرچہ اہل ایمان کو فتح حاصل ہوئی تھی لیکن یہ جنگ گویا بڑوں کے چھتے میں پتھر مارنے کے ہم مانا تھی اس اولین مسلحہ مقابلے نے عرب کے یعنی ان سب طاقتوں کو چکنا کر دیا تھا جو اس نئی تحریک سے عداوت رکھتی تھی ہر طرف طوفان کے آثار نمایاں ہو رہے تھے مسلمانوں پر ایک دائمی خوف اور بیت اطمینانی کی حالت تاری تھی اور ایسا محسوس ہوتا تھا کہ مدینے کی چھوٹی سی بستی جس کے گرد و پیش کی دنیا یعنی اتنی خطرناک ہے کہ اس بستی نے اس پوری دنیا سے لڑائی مول لے لی ہو اور وہ دنیا جو ہے وہ اب مل کر اسے صفحہ ہستی سے مٹا ڈالے گی ان حالات کا مدینے کی معاشی حالت پر بھی نہایت برا اثر پڑا تھا اول تو ایک چھوٹے سے قصبے میں جس کی آبادی چند سو گروں سے زیادہ نہ تھی یکا یک مہاجرین کی ایک بڑی تعداد کے آ جانے سے مواشی توازن بگڑ چکا تھا اسی پر مزید مصیبت اس حالت جنگ کی وجہ سے نازل ہو گئی ہجرت کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اطراف مدینہ کے یہودی قبائل کے ساتھ جو معاہدے کیے تھے ان لوگوں نے ان معاہدوں کا ذرا بھی پاس نہ کیا جنگ بدر کے موقع پر ان اہل کتاب کی ہمدردیاں توحید و نبوت اور کتاب و آخرت کے ماننے والے مسلمانوں کی بجائے انہوں نے بت پرست والے مشرقین کا ساتھ دیا بدر کی بعد یہ لوگ کھلم کھلا قریش اور دوسرے قبائل کو مسلمانوں کے خلاف جوش دلا دلا کر بدلہ لینے پر اکسانے لگے خصوصاً بنو نصیر کے سردار قعب بن اشرف نے تو اس سلسلے میں اپنی مخالفانہ کوشش کو اندھی عداوت بلکہ کمینے پن کی حد تک پہنچا دیا اہل مدینہ کے ساتھ ان یہودیوں کی ہمسائیگی اور دوستی کے جو تعلقات صدیوں سے چلے آ رہے تھے ان کا پاس و لحاظ بھی انہوں نے اٹھا دیا آخر کار جب ان کی شرارتیں اور عہد شکنیاں حد برداشت سے گزر گئیں تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بدر کے چند ماہ بعد بنو کنیکہ جو ان یہودی قبیلوں میں سے سب سے زیادہ شریر لوگ تھے ان پر حملہ کر دیا اور انہیں اطراف مدینہ سے نکال باہر کیا لیکن اس سے دوسرے یہودی قبائل کی آتش و اناد یعنی ان کے اندر بدلے کی آگ زیادہ بڑھ گئی انہوں نے مدینہ کے منافق مسلمان اور حجاز کے مشرق قبائل کے ساتھ ساز باز کر کے اسلام اور مسلمانوں کے لیے ہر طرف خطرات ہی خطرات پیدا کر دیے حتیٰ کہ خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جان کے متعلق ہر وقت اندیشہ رہنے لگا کہ معلوم کب آپ پر قاتلانہ حملہ ہو جائے صحابہ اکرام رضی اللہ عنہ اس زمانے میں بالعلوم ہتھیار بند سویا کرتے تھے شب و خون کے ڈر سے راتوں کو پہرہ دیا کرتے تھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اگر تھوڑی دیر کے لیے بھی کہیں نگاہوں سے اوجل ہو جاتے تو صحابہ کرام ان کو ڈھونڈنے کے لیے نکل کھڑے ہوتے بدر کی قریش کے, کے دلوں میں انتقام کی آگ بڑک رہی تھی اس پر مزید تیل یہودیوں نے چھڑکا نتیجہ یہ ہوا کہ ایک ہی سال میں مکہ سے تین ہزار کا لشکر مدینہ پر حملہ آور ہو گیا اور عہد کے دامن میں وہ لڑائی پیش آئی جو جنگ عہد کے نام سے مشہور ہے اس جنگ کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک ہزار آدمی مدینہ سے نکلے تھے مگر راستے میں تین سو منافقین یکا یک الگ ہو کر مدینہ کی طرف پلٹ گئے اور جو سات سو آدمی آپ کے ساتھ رہ گئے ان میں بھی منافقین کی ایک چھوٹی جماعت موجود تھی جس نے دوران جنگ مسلمانوں کے درمیان فتنہ برپا کرنے کی ہر ممکن کوشش کی یہ پہلا موقع تھا کہ جب معلوم ہوا کہ مسلمان اپنے گھر میں اتنے کثیر التداد یعنی مار آستین موجود ہیں ان کے اور اس طرح باہر کے دشمنوں کے ساتھ مل کر خود اپنے بھائی بندوں کو نقصان پہنچانے پر تلے ہوئے ہیں جنگ احد میں مسلمانوں کو جو شکست ہوئی اس میں اگرچہ منافقین کی تدبیروں کا ایک بڑا حصہ تھا لیکن اس کے ساتھ مسلمانوں کی اپنی کمزوریوں کا حصہ بھی کچھ کم نہ تھا اور یہ ایک قدرتی بات تھی کہ ایک خاص طرز فکر اور نظام اخلاق پر جو جماعت ابھی تازہ تازہ ہی بنی جس کی اخلاقی تربیت ابھی ممکن نہ ہو سکی تھی اور جسے اپنے عقیدہ و مسلح کی حمایت میں لڑنے کا یہ دوسرا ہی موقع پیش آیا تھا اس کے کام میں بعض کمزوریوں کا ظہور بھی ہوتا اس لیے یہ ضرورت پیش آئی کہ اس جنگ کی تمام کاروائی پر ایک تفصیلی تبصرہ کیا جائے اور اس میں اسلامی نکتہ نظر سے جو کمزوریاں مسلمانوں کے اندر پائی گئی تھیں ان میں سے ایک ایک کی نشاندہی کر کے اس کی اصلاح کے متعلق ہدایت دی جائے اللہ تبارک و تعالی نے مسلمانوں کو اپنی ان کمزوریوں کی اصلاح پر متوجہ کیا ہے جن کا ظہور جنگ عہد کے سلسلے میں پیش آیا اور انہیں یقین دلایا ہے کہ دین حق پر ثابت قدم رہیں تو ان کے لیے کامیابی کی راہیں کھلی ہوں گی صدق قبا العظیم انفارمیشن اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں اور کمنٹ سیشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کریں جزاک اللہ